الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدق اللہ العظیم. برادران اسلام، آج ہم جس معاشرے میں جی رہے ہیں یا جس ماحول میں جی رہے ہیں، یا یوں کہیں گے جس انداز میں جی رہے ہیں، عقل مند سے عقل مند اور بیوقوف سے بیوقوف اس بات کو قطعی طور کے اوپر پسند نہیں کرتا کہ اس کا کچھ نقصان ہو جائے. ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ وہ جو کام کرتا ہے یا جس کام میں وہ لگا ہوا ہے، اس کام میں اس کو منافع ہو. کوئی بھی آدمی کسی بھی طریقے کی تجارت کرے، کسی بھی طریقے کا بزنس کرے، جس طریقے سے بھی وہ اپنے کام کو انجام دیتا ہے، اس میں اس کی نیت یہ ہوتی ہے کہ اس کو فائدہ ہو. حالانکہ وہ اس بات کو بخوبی جانتا ہے کہ نفع نقصان کا اختیار صرف اللہ کو ہے. اس لیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں ایک جگہ پر فرمایا، ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر انه کان بعبادی خبیرا بصیرا. تو بے شک تمہارا رب اپنے بندوں میں سے جس کی چاہتا ہے اس کے رزق میں اضافہ کرتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے اس کے رزق میں تنگی کرتا ہے. اور اللہ رب العزت اپنے بندوں کی خبر گیری پر بہت گہری نظر رکھتا ہے. ایسے ہی ایک موقع پر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ واللہ فضل بعضکم علی بعض فی الرزق، کہ اللہ رب العزت نے تمہارے درمیان ایک کو دوسرے پر فضیلت دے رکھی ہے. یہ اللہ کی اپنی مرضی ہے کہ اللہ نے کس کو کیسی فضیلت دی ہے. ایسے ہی ایک موقع پر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ، کہ جس کو چاہتا ہے عزت سے سرفراز کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی شخص کی بہت اعلیٰ پیمانے کی عزت تھی، زمانہ اس کے سامنے اپنی نظروں کو جھکاتا تھا، اس کے سامنے اپنے آپ کو کھڑا کرنا باعث فخر سمجھتا تھا، اس کی نظر کا اس پر پڑ جانا اپنے لیے کامیابی کی دلیل سمجھتا تھا. ایک دن ایسا بھی آیا کہ انہیں آنکھوں نے اسے نفرت بھری نظروں سے دیکھنا شروع کر دیا. بے شمار مسائل آپ کے سامنے ایسے ہوں گے کہ ہم کسی سے عقیدت میں اتنے مست ہو جاتے ہیں کہ ہمیں یوں لگتا ہے کہ حضرت نے جو کہہ دیا وہ سب صحیح ہے. لیکن بہت دنوں کے بعد میں جب حضرت کی پیچھے سے پوچھ اٹھا کر دیکھی تو وہ مادہ ہی نکلی گئی. تو اب تک جتنی عقیدت اور بصیرت تھی وہ ساری ایک جھٹکے میں ختم ہو جاتی ہے. تو یہ اللہ کی طرف سے تھا کہ اس کی عزت اللہ نے آپ کے دل میں رکھی تھی. اب اس کے بدعمالی کا نتیجہ کہ اللہ رب العزت نے اس کو زمانے میں بدنام کر دیا، رسوا کر دیا. ہم یہ سمجھتے ہیں نا کہ ہم عزت دیتے ہیں، یا میری نظروں میں اس کی کوئی وقات نہیں، اس کا مطلب ہم نے اس کو ذلیل کر دیا. یہ صفات ربی ہے کہ اللہ جس کو چاہتے ہیں اس کو عزت سے نوازتے ہیں. اور اس کی عزت سے نوازنے کا مطلب کیا ہے؟ کوئی ٹائٹل یا لیول یا کوئی ڈگری نہیں ہوتی ہے، بلکہ میرے اور آپ کے دل میں کسی کے لیے عزت کا مقام بن جانا، میرے اور آپ کے دل میں کسی کے لیے گرنے کا مقام بن جانا. تو وہ رب ہی ہے کہ جس نے میری عزت آپ کے دلوں میں رکھی. تو میں نے کچھ کام ایسا کر دیا کہ اللہ رب العزت نے آپ کے دل سے اس کی عظمت کو ختم کر دیا. دنیا کے اندر اب تک جتنے بھی انسان آئے ہیں، ان میں انبیاء کرام اور اصحاب رسول کو چھوڑنے کے بعد آج تک کوئی شخص ایسا پیدا نہیں ہوا کہ جس کی عزت بنی تو اس کے ساتھ میں اس بات کے امکانات نہ ہو کہ اس کی عزت کبھی ختم نہیں ہوگی. یہ صرف انبیاء کرام اور صحابہ پیغمبر کی ہی ذات تھی کہ جن کی عزتوں کو اللہ نے بنایا اور ان کی عزت پر اللہ رب العزت نے خود مہر لگا دی کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، تو اللہ ان سے راضی ہو گیا. اب شیعہ صحابہ کی تکفیر کریں، شیعہ صحابہ کو برا بلا کہیں، قادیانی کھڑا ہو کے نبوت کا دعویٰ کریں، اور دیگر موجودہ دور میں کچھ ایسے بھی بیوقوف پیدا ہو گئے جو صحابہ کے فہم کو اپنی فہم سے زیادہ سمجھتے ہیں، تو ایسے گدھے دنیا میں نہ جانے کتنے پیدا ہوئے اور نہ جانے کتنے پیدا ہوں گے. لیکن صحابہ کی شان میں
یہ انبیاء کی شان میں کوئی کمی؟ اور جس کے دل کے اندر یہ بات آ گئی کہ جیسے ایک شخص کھڑا ہوا اور اس نے نبوت کا اعلان کر دیا، اب اگر کسی نے اس سے کہا کہ اگر تو نبی ہے، نبی برحق ہے، حجت الاسلام مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے اتنا زبردست شدید قسم کا فتویٰ صادر کیا ہے یہاں پر، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا بھی فتویٰ اس بات پر ہے کہ اگر کوئی شخص آپ کے سامنے کھڑا ہو اور وہ یہ کہے کہ میں نبی ہوں، اگر آپ نے اس سے دلیل کا مطالبہ کر لیا تو آپ کافر ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ قرآن نے نبوت کے ختم پر مہر لگا دی ہے۔ اب اگر کوئی کھڑا اور وہ کہے کہ میں صحابہوں سے زیادہ سمجھ بوجھ رکھنے والا ہوں، اور اس سے اگر آپ نے اس بات کی دلیل مانگ لی کہ آپ صحابہ سے زیادہ دین کو سمجھتے ہیں، اس بات کی کوئی ایک دلیل پیش کر دے تو آپ دین سے خارج ہو گئے، اس لیے کہ صحابہ کے فہم پر، صحابہ کی عظمت پر، صحابہ کے مقام پر اللہ کے رسول نے مہر نہیں لگائی، اللہ رب العزت نے مہر لگائی۔ اصحاب پیغمبر کو جو عہدے اور جو انعامات دنیا میں ملے سو ملے، لیکن اللہ رب العزت نے انبیاء کرام کی ذات کے بعد میں وہی ایک ذات ایسی تھی کہ ان میں سے کچھ لوگوں کے تعلق سے ان کے زندہ رہنے میں بتا دیا تھا کہ محمد ان سے کہہ دو کہ یہ جنتی ہے۔ کسی نبی کے تعلق سے آپ ایک مثال نہیں پیش کر سکتے کہ کسی نبی سے آدم علیہ السلام سے لے کر ختم نبوت تک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک ایک واضح آیت آپ بتا نہیں سکتے جس میں یہ کہا گیا ہو کہ انبیاء کرام جنتی ہیں۔ یہ تو ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ جنتی ہیں، اللہ نے ان کو پاک و منزہ و مرہ بنایا ہے، لیکن کوئی ان کو اس طریقے کی دلیل یا پیشن گوئی اللہ نے نہیں دی، چونکہ ضرورت بھی نہیں تھی، لیکن اصحاب پیغمبر کا معیار دیکھی کہ اللہ رب العزت نے ان کو بشارت دے دی کہ ان لوگوں سے کہہ دو، صدیق سے جا کر کہہ دو کہ وہ جنتی ہے، عمر فاروق سے جا کر کہہ دو کہ وہ جنتی ہے، عثمان غنی سے جا کر کہہ دو کہ وہ جنتی ہے، علی المرتضیٰ سے جا کر کہہ دو کہ وہ جنتی ہے، ابن عوف سے جا کر کہہ دو کہ وہ جنتی ہے، نام لے کر باقاعدہ عشرہ مبشرہ دیگر صحابہ کی بھی سوچ کے کاش ہمارے لیے بھی پروانہ اس طریقے کا ہوتا تھا۔ مطلق قرآن کی ایک آیت ان اللہ اشترى من المؤمنین کہ اپنے مال و جان کے بدلے جنت کو خرید لیا، اس کے باوجود صحابہ میں اگر تردد تھا تو اللہ نے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کہہ کر اس تردد کو تا قیامت ختم کر دیا، اس کے باوجود بھی اگر کسی کے ذہن و گمان میں اس تعلق سے تردد باقی رہا تو اولئک حزب اللہ کہہ کر اللہ نے سارے معاملے کو ختم کر دیا۔ اب اگر صحابہ کے بارے میں کوئی سوچے تو وہ اللہ کی جماعت کے بارے میں سوچتا ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ پھر ایسا شخص دائرہ اسلام سے باہر ہو جائے، چاہے وہ کتنی اعلیٰ درجے کی مسجد بنا لے، اپنے آپ کو کتنی اچھے لقب سے پکارے، اپنے آپ کو کتنی اچھی داڑھی اور کتنی اچھے زیب و زینت اور تفاخر کے ساتھ میں رکھے، اپنے آپ کو چاہے جتنا کہے کہ میں قرآن حدیث پر عمل کرنے والا ہوں، لیکن تیرا عمل صحابہ کے طرز کے خلاف ہے، جماعت مسلمین سے باہر ہے۔ یہ مقام اللہ رب العزت نے دیا ہے۔ اب معاملہ آ جاتا ہے میرا اور آپ کا، کیا ہم کو وہ مقام مل سکتا ہے؟ علماء اسلام کا متفقہ طور پر یہ فیصلہ ہے کہ قیامت تک کوئی ماں ایسا بچہ نہیں پیدا کرے گی جو کسی صحابی کے مقام کو پہنچ جائے۔ ہم بے تحاشا عمل کر لیں، صحابہوں نے ایک ایک دو دو حج کیے، اللہ ہمیں ہر سال حج کی توفیق دے دے، صحابہوں نے اپنی زندگی جو جی سو جی، ہمیں اس سے زیادہ نمازوں کی توفیق مل جائے، ہمیں اس سے زیادہ تلاوت کی توفیق مل جائے، ہمیں ان سے زیادہ ذکر و اذکار کی توفیق مل جائے۔ باوجود اس کے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ صحابہ کی ایک بار اللہ کہنے سے پہلے اللہ کی محبت میں جو آہ نکلی، ہمارے اعمال وہاں تک نہیں پہنچ سکتے، چلے جائے کہ ہم صحابہوں کی برابری کریں۔ صحابہوں میں بھی غریب تھے، صحابہوں میں بھی مالدار تھے، انبیاء کرام میں بھی غریب تھے، انبیاء کرام میں بھی مالدار تھے، مفلسی تونگیری ان کے ساتھ میں بھی تھی، صحت اور بیماری ان کے ساتھ میں بھی تھی، دکھ اور درد ان کے ساتھ میں بھی تھے، ان کی یہاں بھی اولاد پیدا ہوتی تھی، ان کے یہاں بھی گھروں میں میت ہوتی تھی، ان کی بھی ہواؤں کے جھونکوں سے گھروں مکانات منہدم ہو جایا کرتے تھے، زبردست بارش ان کا نقصان کر دیتی تھی، یہ ہمارے ساتھ میں بھی ہو رہا ہے تو کون سا کمال ہے۔ لیکن کچھ کام وہ ایسے کر گئے
کہ جن کی تعلق سے قرآن نے بتا دیا کہ وہ کامیاب ہو گئے. سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا ہم کچھ کام ایسے کر سکتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو جائیں؟ تو دل چھوٹا کرنے سے پہلے اللہ رب العزت نے مومنین کا وہ مقام رکھا ہے کہ مومنین کو بتا دیا کہ یہ صحابہ جس مقام پر پہنچے یہ وہ قرآن تھا جس پر عمل کر کے صحابہ اس مقام پر پہنچے. یہ قرآن آپ کے پاس بھی، آپ بھی عمل کر کے اس مقام کو تو نہیں پہنچ سکتے لیکن قرآن نے کہا کہ فلاں کو پہنچ سکتے ہیں، اور فلاں کو پہنچنا ہی جنت کے اندر صحابہوں کی صحبت کا ذریعہ اور نتیجہ اور سبب. ایک آدمی اپنے آپ کو مسلمان کے زمانے کے اندر بے تحاشا کاروبار اور بے تحاشا مال و دولت والا لیکن اعمال حسنات سے محروم ہے، وہ بلال حبشی کے سائے کو نہیں پائے گا. اللہ رب العزت کے حضور حب و جاہ کی کوئی وقعت نہیں، اللہ رب العزت کی درگاہ میں خوبصورتی کوئی معنی نہیں رکھتی، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مال کوئی معنی نہیں رکھتا. آپ کا جسم اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کوئی معنی نہیں رکھتا. اللہ کے یہاں تو بلال حبشی جیسا کالا کلوٹا بھی ہمارے اور آپ سے زیادہ خوبصورت اور حسین ہے، اس لیے کہ وہ ایمان کو اس درجے لے کر چلا گیا جو اللہ رب العزت نے کہا ہے کہ اس طریقے سے اعمال کے ذریعے اپنے اعمال کو اللہ کے حضور پہنچائے کہ اوپر سے رحمت کے فیصلے زمین پر اترے. اس طریقے سے نہیں، اصحاب پیغمبر کے زمانے میں مسلمانوں کی تعداد قلیل مقدار میں تھی. ابھی یہ وہ دور تھا کہ اسلام صرف مکے میں محدود تھا، کچھ دور آگے چلا کہ اسلام مدینہ المنورہ تک بڑھ گیا، پھر شام پہنچا، پھر یمن پہنچا، پھر مصر پہنچا، پھر اسی طریقے سے فلسطین پہنچا. اس طریقے سے وہ اسلام پہنچتا چلا گیا. جس وقت صحابی رسول کا آخری صحابی اس دنیا سے رخصت ہوا، اس دور میں اتنے مسلمان پوری دنیا میں موجود نہیں تھے جتنے آج صرف ہمارے ملک کے خطے میں پائے جاتے ہوں گے. یو پی کے اندر اتنی تعداد مسلمانوں کی نہیں تھی. معلوم یہ ہوا کہ جب اتنی تعداد نہیں تھی تو اتنے لوگ ذکر کرنے والے بھی نہیں تھے، جب اتنی تعداد نہیں تھی تو اتنے لوگ بھی تلاوت کرنے والے نہیں تھے، اتنی اذانیں نہیں ہو رہی تھی، اتنی مساجدیں نہیں تھی. ظاہر سی بات ہے کہ جب لوگ کم ہوں گے تو مساجد بھی کم ہوگی، نماز پڑھنے والے بھی کم تھے، تلاوت کرنے والے بھی کم تھے، اللہ کی وحدانیت کو بولنے والے کم تھے. اور آج پوری دنیا کے اندر، پوری دنیا کے اندر مسلمان اتنی تعداد میں ہے کہ مسلمان کو گننا، صحیح طریقے پر اگر گننا شروع کیا جائے تو یہ محلات میں سے ہے. معلوم یہ ہوا کہ ایک دور تھا جب پوری دنیا کے اندر یہ کہا جاتا تھا کہ آج پوری دنیا کے اندر 50 مسجدیں ہیں، اور آج ہندوستان کے اندر کچھ شہر ایسے جن کو میں جانتا ہوں. آپ کو پتا ہے تاریخی طور پر حیدرآباد کو مسجدوں کا شہر کہا جاتا ہے، اس لیے کہ وہاں پر جتنی مسجدیں ہیں دنیا میں کہیں اور نہیں. ایسے ہی آپ اپنے اسٹیٹ کو دیکھ لیں، ہمارے آپ بھوپال میں آ جائیں، پورے مدھیہ پردیش کا تو نہیں پتا مگر 95-96 کی بات بتا رہا ہوں کہ اس وقت 500 سے زائد صرف بھوپال شہر کے اندر مساجدیں تھیں. اور جب صحابی رسول آخر اس دنیا سے رخصت ہوا تو میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں 500 مسجدیں نہیں رہی ہوں. آج آپ کے بمبئی شہر کے اندر 1000 سے زائد مساجدیں جو مسجدوں کے نام پر رجسٹرڈ ہیں، اس کے علاوہ جو مدرسوں کے نام پہ مسجد رجسٹرڈ ہیں وہ الگ. اتنے زیادہ لوگ نماز پڑھنے والے، اتنے زیادہ اس زمانے میں صحابہ اکرام کے اندر ڈھونڈنا پڑتا تھا کہ صحابہ میں حافظ کون ہے، صحابہوں میں عالم کون ہے، صحابہوں میں اجتہادی صلاحیت کون رکھتا ہے. آج ہر کوئی مجتہد بنا بیٹھا ہے مارکیٹ کے اندر. علماء تو ڈر رہے اجتہاد کرنے کے لیے مگر جس کو دیکھو وہ مجتہد بنا بیٹھا ہے کہ میں قرآن حدیث اپنے ہی مزاج سے سمجھ بول جاتا، میرے کو اللہ نے بڑا دماغ دیا ہے، امام الگوگل میرے ہاتھ میں ہے، میں بس یہاں پر عربی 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 تحریر کو گوگل میں ڈالوں گا اور اس کا ٹرانسلیٹ انگلش میں یا اردو میں آ جائے گا اور میں اپنی مرضی سے قرآن کو سمجھ لوں گا. کل صحابہ کی تعداد 100,000 سے زائد علی قول الاختلاف، اور کم سے کم میں ابھی میری عمر 40 سال نہیں ہوئی، کم سے کم 100,000 سے زائد علماء کو میں جانتا ہوں.
اور صحابہ میں 1 لاکھ علماء نہیں تھے، آج ہمارے اور آپ کے بیچ میں کروڑوں کی تعداد میں علماء ہیں۔ ایک دور تھا جب دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھی گئی تو بڑی مشکل سے سال بھر میں دارالعلوم 15-20 علماء دیا کرتا تھا، اور آج صرف دارالعلوم نہیں، صرف سرزمین دیوبند سے 10,000 علماء آپ کو مل رہے ہیں۔ پھر آپ سہارنپور چلے جائیں، پھر آپ دارالعلوم ندوۃ العلماء چلے جائیں، پھر اسی طریقے سے گنگو ہوئے، تھانہ بھون، جلال آباد، پھر اکل کنواں، پھر بنگلور، پھر حیدرآباد، پھر پورا گجرات، ہر مدرسے کے اندر چھوٹے سے لے کر بڑے تک سینکڑوں کی تعداد میں علماء آپ کو سال بھر میں مل رہے ہیں۔ آخر پھر کیا بات ہے کہ اللہ کی رحمت ہماری طرف متوجہ نہیں ہو رہی ہے؟ اس لیے کہ ہمارے اندر وہ صفات ایمانیات معلومات تو ہیں مگر عملی طور پر زندگی میں نہ ہونے کی وجہ سے نہ تو عزت ہمارے ساتھ ہے اور نہ تو ذلت ہمارے ساتھ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ میری بہت عزت کرتے ہیں، میری اپنی سوچ ہے، مگر پتہ نہیں آپ میں سے کتنے ایسے جو یہ سوچتے ہیں کہ یہ آدمی جمعہ میں نہ رہے تو یہ اچھا ہے، ورنہ تو ہر جمعہ میں 1:30 بجے ہم فارغ ہو جاتے ہیں، یہ آ جاتا ہے تو 1:45 بجا دیتا ہے۔ اور کتنے ایسے جو بےچارے سوچتے ہیں 1:30 بجے یا 1:45 یا 2 بج جائے یہی ہونا چاہیے، مگر میں سوچتا ہوں کہ صحیح محبت کرتے ہوں گے۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ سارے کے سارے لوگ آپ جو ہے بڑی عقیدت سے میری بات کو سن رہے ہیں، اور اندر سے ایک طرح تو شیطان کہہ رہا ہے کہ تو بے وقوف ہے، سارے لوگ عقیدت سے نہیں سن رہے، سارے لوگ اس بات سے کہ یہ آدمی جلدی بات کو ختم کرے، پھر اب نماز پڑھ کے فارغ اور اپنے گھر کو جائے گا۔ اور کچھ لوگ ہیں بےچارے سوچ رہے ہیں کہ کچھ اچھی باتیں سننے کو مل جائیں گی، ہماری زندگی کے اندر کچھ تبدیلی آ جائے گی۔ طرح طرح کے لوگ، صحاباؤں میں یہ بات نہیں پائی جاتی، وہ جب اللہ کی بات کو سنتے تو اس نیت کے ساتھ میں سنتے تھے کہ ہمیں عمل کرنا ہے، اور جب اللہ کے رسول کی مجلس ختم ہوتی تو بے ساختہ تڑپ اٹھتے تھے اور اپنے ایمان کی کیفیت کو لے جا کر اللہ کے رسول بیان کرتے، اللہ کے رسول کے حضور بیان کرتے تھے، یا رسول اللہ میں تو منافق ہو گیا، جب آپ کے پاس رہتا ہوں تو میری ایمانی حالات یہ ہوتی ہے، اور جب میں گھر چلا جاتا ہوں تو میرا معاملہ یہ ہو جاتا ہے۔ آج تو مسجد میں رہتے تو بھی ہمارا وہی حال ہے، پھر بھی ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم مومن ہیں۔ وہ صحابہ بیچارے اللہ کے رسول کے پاس میں جا کر کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کی صحبت میں رہتے ہیں تو دوسرا معاملہ، اور آپ کی صحبت سے دور چلے گئے تو دوسرا معاملہ، تو اپنے آپ کے بارے میں فیصلہ کر دیا کہ منافق ہو گئے۔ ہم جیسے مسجد کے باہر تھے، اپنے کاروبار میں پریشان تھے، اپنے بیوی بچوں میں پریشان تھے، مسجد میں آ کے بھی وہی معاملہ ہمارا ہے، پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ مومن ہیں۔ اب میں بھی پریشان ہوں، میرے بھی گھر کا مسئلہ، بیوی بچوں کا مسئلہ، بچوں کی اسکول کا مسئلہ، مدرسوں کا مسئلہ، علماؤں کا مسئلہ، دنیا بھر کا لوگ جڑے ہوئے ان کے مسائل، میں نماز پڑھ رہا ہوں میرا بھی دھیان وہیں پہ جا رہا ہے، کس طرح کا مومن ہوں بھائی میں؟ صحابہ تو سوچ پر بتا رہے کہ منافق ہو گئے، سوچ پر عمل نہیں کیا، ان کی سوچ پر بتا رہے کہ آپ نے بتایا کہ دل کے اندر کوئی بات ہوتی ہے پھر تبدیل ہو جاتی ہے، منافق کی علامتیں بتائی، یا رسول آپ نے فیصلہ کر لیا، اور ہم تو مستقل نفاق میں جیے جا رہے ہیں، اس کے باوجود بھی ہم کہتے ہیں کہ ہم منافق نہیں، ہم تو مومن ہیں، ہم تو مسلمان ہیں۔ کس طریقے کے مسلمان ہیں؟ کس طریقے کے آپ مسلمان ہیں؟ آپ اپنے گریبان میں جھانکے، ہم اپنے گریبان میں ٹٹولے اپنے اعمال کو کہ ہم کس طریقے کے مسلمان ہیں۔ ہمیں مسجدوں کی طرف قدم جاتے نہیں، ہمارے تلاوت کے لیے ہمارے قدم نہیں اٹھتے، قرآن کو دیکھنے کی ہمیں توفیق نہیں ہوتی، ہر ریلیز فلم ہم دیکھتے، روزانے کے پروگرام کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے، اپنے کاموں سے اپنے آپ کو فارغ کرتے ہیں کہ فلاں پروگرام آج جہاں پر ختم ہوا تھا کل وہاں سے شروع ہونا، وہ چھوٹ نہ جائے، ایک قسط نہ چھوٹ جائے اس کی۔ لیکن کیا کبھی ہم نے سوچا رات کو سوتے وقت کہ فجر میری چھوٹ گئی تو اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ کیا کبھی آپ نے رات کو سوتے وقت سوچا کہ میں نے عشاء کی نماز نہیں پڑھی، اگر موت آ گئی اور اللہ نے عشاء کی نماز کے بارے میں سوال کر لیا تو میں کیا جواب دوں گا؟ کبھی سوچا ہم نے؟ مال ہمارے پاس میں آیا، کبھی ہم نے سوچا کہ یہ مال حرام کا ہے اور اب یہ مال میرے جیب میں رہے اور میں مر جاؤں اور اللہ نے سوال کر لیا تو میں کیا جواب دوں گا؟ میں تو مر کے چلا جاؤں گا مگر میرے بچے اور میری اولاد اس مال کو وراثت میں تقسیم کرے گی، نسلیں یہ حرام مال ان کے پیٹ میں چلتا رہے گا، انہیں تو پتہ ہی نہیں ہے، وہ تو انجانے میں اس کا استعمال کر رہے ہیں۔ کبھی سوچا ہم نے ان والوں کے بارے میں؟ پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ مومن ہیں،
پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ میں عاشق رسول ہے، ہم تو امام الانبیاء کی امت میں ہیں، پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ حوض کوثر پر پانی تو ہم ہی پیئیں گے، آدم کی امت تو بعد میں آئے گی، پہلے تو ہم جائیں گے، کس بنیاد پر آپ نے سوچ لیا بھائی؟ عید کی نماز پڑھا کے نکلے، آپ ہی میں سے ایک شخص کھڑا ہوا باہر، ہم کو چائے پلائی اور کہنے لگا کہ آج 13 دن ہو گئے اپنے جانور کو قربان کرنے کے بعد میں، کیا میں اپنی داڑھی کٹا سکتا ہوں؟ ارے بے وقوف، تو کس سے مسئلہ پوچھ رہا ہے؟ کیا میں تجھ کو بتا دوں کہ تو داڑھی کٹا سکتا ہے؟ ابے داڑھی کٹانے کا مسئلہ ہوتا اور داڑھی کٹانا جائز ہوتا تو بے وقوف میں کٹاتا، میں چکنا چپڑ بن کے مارکیٹ میں گھومتا، مجھے کیا ضرورت اس عمر میں داڑھی رکھنے کی؟ نہیں کٹا سکتے، میں نہیں کٹا رہا ہوں، اب تو مجھ سے پوچھ رہا ہے، کہاں سے تم کو مسئلہ بتایا؟ ایسے مسائل تم پوچھتے ہو اور اس کے بعد میں کہتے ہو کہ ہم نے قربانی اللہ کے لیے کی، کون سی قربانی تم نے اللہ کے لیے کی؟ یہ کہاں تمہاری قربانی گئی؟ یہ پیسہ تمہارا حرام میں چلا گیا؟ یہ جانور کا روز محشر تمہاری مقصد کا ذریعہ قطعی طور کے اوپر نہیں بنے گا؟ آدمی کہتا ہے کہ میں حج کر کے آ گیا، اپنی ماں کے پیٹ سے نکل کر آیا ہوں، میں سارے گناہ میرے پاک ہو گئے، مگر کس طریقے سے یہاں جانور ذبح کیا اور وہاں داڑھی کٹانا شروع کر دی؟ کبھی آپ نے سوچا کہ سنت رسول پر میں نے اس طرح چلا دیا، موت آ گئی اس حال میں؟ ایک صاحب کہتے کہ میں نے خانہ کعبہ کے اندر اللہ سے وعدہ کیا کہ یا اللہ تو نے مجھے حج کی توفیق دی، آئندہ اگر تو حج کی مجھے توفیق دے گا تو میں داڑھی رکھ لوں۔ امام غزالی علیہ الرحمہ نے ایسے بے وقوف مسلمانوں کے لیے وہ جملہ استعمال کیا اپنی احیاء کے اندر جو ہم کسی حرامی کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ ابھی ہم کہہ دیں گے تو کہیں گے مفتی صاحب کی زبان ٹھیک نہیں ہے، دیکھو مفتی صاحب حرامی کہہ رہے ہیں، یہ امام غزالی کہہ رہے ہیں۔ خانہ کعبہ میں اللہ سے یہ عہد و پیمان کہ دوبارہ اگر تو نے خانہ کعبہ کے سفر کی، مقدس سفر کی توفیق دی، دوبارہ میں حج کے لیے آیا، تب میں داڑھی رکھ لوں گا۔ یہاں تو امام الانبیاء کہتے کہ میں نے آسمان کی طرف نظر اٹھائی اور میری نظر نیچے اتر جائے یا میں پلک جھپک لوں، مجھے اپنی زندگی کا احساس پتہ نہیں کب میری ختم ہو جائے۔ اور آپ دوبارہ آنے کے بارے میں اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ دوبارہ اگر تو خانہ کعبہ کا دیدار کرائے گا، اپنے گھر کا دیدار کرائے گا، دوبارہ میں حج کے لیے آؤں گا، تب میں داڑھی رکھتی ہوں۔ ایک صاحب کہنے لگے کہ میں نے وعدہ کیا ہے کہ میں جب زندگی میں 40 سال کا ہو جاؤں گا تب داڑھی رکھوں گا، اور میں نے کہا تو 40 سال کا ہی نہیں ہوا تو اگر 40 سال کا ہی نہیں ہوا تو ہمارے باپ کا آپریشن ہوا ہمارے پیدا ہونے سے پہلے، ڈاکٹر نے آپریشن کرنے کے بعد میں کہا کہ آپ ایک جگہ پر اطمینان سے رہیے گا، زیادہ سفر نہ کریے گا، اور معمولی سی غذا کھانا، زیادہ کھانا بھی نہیں کھانا، اگر آپ ایک جگہ پر بیٹھے رہے، ایک جگہ پر اطمینان سے رہے تو 6-7 سال آپ جی جائیں گے، اور یہاں کا اگر آپ نے بھاگت دوڑی مچائی تو 2-2.5 سال میں آپ مر جائیں گے۔ وہ ڈاکٹر جس نے آپریشن کیا تھا وہ مر گیا، اور ہمارے والد صاحب آج بھی ڈٹے ہوئے ماشاء اللہ، ابھی بھی مرنے کا نام نہیں لے رہے، وہ کہہ رہے کہ ابھی بھی میں جیوں گا، اور آج ان کی بیماری کا یہ عالم ہے کہ ہم نے بڑے سے بڑے اسپیشلسٹ ڈاکٹروں کو دکھا دیا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی باڈی کے اندر کچھ بچا ہی نہیں کہ میڈیکل ان کے بارے میں کچھ ریسرچ کرے، حیران ہے۔ ان کو ڈاکٹر نے کہا تھا کہ اگر آپ ایک جگہ بیٹھے رہے اطمینان کے ساتھ میں تو 6-7 سال آپ جی جائیں گے، ورنہ اگر آپ نے بھگن دوڑی مچائی تو 2.5-3 سال میں آپ مر جائیں گے۔ اس آدمی نے 52 کنٹریز کا سفر کیا، شادی بھی کی، اور آج میں آپ کے سامنے 40 سال کا ہونے کو جا رہا ہوں بیٹھا ہوا ہوں، ان کے سامنے ان کی نسلیں مر گئی، میری بیٹی مر گئی، میرا چھوٹا بھائی مر گیا، میری بہن کا انتقال ہو گیا، مگر بڑے میاں ابھی بھی ڈٹے ہوئے۔ آپ کیسے گمان کرتے ہیں کہ آپ کب تک جینے والے ہیں؟ کوئی نہیں جانتا اللہ نے کب تک کس کو رکھنا ہے، کوئی نہیں جانتا۔ ابھی ابھی آیا بٹھا بےچارا مٹھائی کھلا رہا ہے، مفتی صاحب مٹھائی کھا لیجیے، کس بات کی خوشی؟ ابھی ابھی پتا چلا کہ میں باپ بننے والا ہوں، میری بیوی کو ہمل ٹھہر گیا، اس خوشی میں مٹھائی کھلا رہا ہوں۔ کچھ ہفتوں کے بعد میں، مہینوں کے بعد میں ملاقات ہوئی، کیا حال بھائی؟ بیوی آپ کے ٹھیک ٹھاک ہے، ہمل صحیح چل رہا ہے؟ بڑے افسوس کے ساتھ میں روتے ہوئے کہ بھائی مفتی صاحب وہ تو دوسرے ہی مہینے میں ضائع ہو گیا، ہمل ثابت ہو گیا، ابھی بچہ وہ لوتھڑا گندے کیڑے پیٹ میں گئے تھے، ابھی وہ لوتھڑا بھی نہ بندے پایا تھا کہ اللہ نے اس کو ضائع کر دیا۔ اب آپ نے عہد کر رکھا کہ 40 سال کا جب میں ہو جاؤں گا تب میں داڑھی رکھ لوں گا، تب میں قرآن کی تلاوت کروں گا، تب میں پابندی سے نماز پڑھوں گا۔ ارے بھائی، اگر اللہ رب العزت نے تمہیں 40 سال کی عمر کو پہنچا بھی دیا
تو اگر مرنے کے بعد میں ان 40 سالوں میں جو تم نے افراتفری بچا رکھی تھی اس کا سوال اگر اللہ نے کیا تو جواب کہاں سے دو؟ یہ تو کافروں کے لیے ہے نا کہ الاسلام یہدی ما کان قبلا، کہ اسلام قبول کرتے ہیں ان کے ما قبل کے جو کچھ تھا سب ختم، میرے اور آپ کے لیے تھوڑی ہے. اور آج زمانے میں مسلمان اتنا بد ذات، بد کردار، بد عمل ہو گیا کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کو طلاق دی اور حالات سے جب مسائل سامنے رکھے گئے تو ہر طرف سے یہ جواب آیا کہ تیری بیوی تجھ پر حرام ہو چکی ہے، اب بغیر شرعی حلالے کے وہ تیرے لیے حلال نہیں ہو سکتی، اب یہاں پر اس کی غیرت درکاری، یہاں پر اس کی غیرت جاگی، یہ تو کسی اور کے پاس جا کر آ جائے گی، پھر میں کیسے اس کو برداشت کروں گا؟ تب کیا کیا جائے؟ ایک شخص نے اس کو مشورہ دیا کہ تو کافر ہو جائے، پھر کافر ہو جائے پھر اسلام قبول کر لے گا، پھر نکاح کر لے گا. کتنی اچھی دیکھو دلیل دے دی اس نے، اور اس شخص نے اس عمل کو کیا. کرناٹک کا یہ واقعہ، اور اسی شخص نے یہ واقعہ مجھ سے نقل کیا اور کئی گھنٹوں تک مسلسل مجھ سے بحث کرتا رہا، ماننے کو تیار نہیں. وہ یہ کہتا ہے کہ جب میں نے کفر کر لیا تھا، کفر کو اختیار کر لیا تھا، تب اس کے بعد میں یہ حلالہ ولالہ کی نوبت کہاں سے آتی ہے؟ اب تو میں نے نئے سے اسلام قبول کیا ہے نا. میں نے کہا کہ جس بے وقوف نے تجھ کو مسئلہ بتایا تھا وہ شیطان کا ناجائز باپ تھا، اولاد نہیں، جس نے تجھ کو یہ مسئلہ بتایا تھا وہ شیطان کا ناجائز باپ تھا، اور تو اسی ناجائز باپ کی ناجائز اولاد ہے. بے وقوف جو تو نے کفر اختیار کیا تھا جس کام کے لیے، اس طریقے سے تو وہ کفر ثابت ہی نہیں ملا، کیونکہ تو دل سے اسلام کو برا مانا ہی نہیں، تو نے دل سے اسلام کا انکار نہیں کیا، تو نے تو اس عمل کو انجام دینے کے لیے کچھ الفاظ کو دہرا لیے. اور جبکہ تو مستقل بھی ذات عملاً قولاً فعلاً کافر ہوا ہی نہیں، تو تیرا یہ ہیلا تو ثابت ہی نہیں کرتا کہ تو کافر ہوا، تو مزید زیادہ مسائل میں الجھ گیا. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ دنیا کے اندر کوئی یہ نہیں چاہتا کہ اس کے ساتھ میں نقصان کا معاملہ ہو، جبکہ مجھے بھی مرنا ہے، آپ کو بھی مرنا ہے، اور اللہ کے حضور پہنچ کر ہمیں اپنے اعمالوں کا حساب کتاب دینا ہے، اور اللہ رب العزت فیصلہ کریں گے. اور اللہ کیا فیصلہ کریں گے؟ قرآن میں بتا دیا اللہ رب العزت نے کہ وہ خود تمہاری ڈائری کو، تمہارے اعمالوں کو، تمہاری سیڈیز کو، تمہاری میموریز کو، وہ سارے سارا سب کچھ ایک ڈاٹا میں جمع کر رہا ہے، وہ تمہارے ہاتھ میں دے دے گا. جس زمانے میں یہ موبائل نہیں تھے اور اس طریقے سے سوشل میڈیا کے نیٹ ورکنگ کے آلے جات نہیں تھے، اس زمانے میں علماء مثال دیا کرتے تھے کہ آپ کی کتاب لکھی جا رہی ہے اور قرآن نے کتاب کو ہی لفظ لکھا ہے کہ ایک قرآن یا کتابک، کہ یہ تیری کتاب ہے، اس کو تو پڑھ لے. کفا بنفسک الیوم، آج کے دن تو خود اپنا حساب کرے گا. آج زمانہ چل گیا آگے، لوگوں نے ڈائری لکھنا بند کر دی، سارا کا سارا اپنا معاملہ ایک پین ڈرائیو میں یا اپنی میموری کارڈ میں سیو کرتے ہیں. ایسے اللہ رب العزت وہاں پر سب کچھ محفوظ کر رہا ہے، وہاں پر آپ کے ہاتھ میں ایک موبائل دے دیا جائے گا اور کہہ دیا جائے گا کہ لے تو اپنے اعمالوں کو دیکھ لے اور تو خود فیصلہ کر کہ اللہ تعالیٰ کس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ تجھے جنت میں پہنچائے یا تجھے جہنم میں پہنچائے. یہ اعمال کے ذریعے سے ہم چاہتے ہیں اگر کہ اللہ کے حضور ہمیں کامیابی ملے، تو ہمیں ان اعمالوں کو دیکھنا ہے کہ جس کے اندر صرف اور صرف نفع ہو، نقصان کا مادہ نہ ہو. اس لیے کہ اللہ کے ساتھ جو تجارت ہے اس تجارت کے اندر نقصان جت کا شائبہ نہیں ہے. اس کے علاوہ دنیا میں آپ جو بھی کاروبار کریں، دنیا میں آپ کچھ بھی کریں، یہاں تک کہ آپ اپنے کاروبار کو مارے گولی، یہاں تک آپ کا مسجد میں آنا، آپ کا پیسہ خرچہ کر کے حج کو جانا، آپ کا زکات نکالنا، آپ کا اپنے جانور کو قربان کرنا، ان تمام کے اندر نفع اور نقصانات کا اعتمادات ہے. اگر اخلاص کے ساتھ میں اللہ کی رضا کے لیے آپ نے قرآن کو پڑھا تو یہ نفع ہے، اگر اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے دکھاوے سے بری ہو کر، دکھاوے سے پاک ہو کر، گناہوں سے پاک ہو کر حلال رزق کو اپنے پیٹ میں ڈالا اور اس کے بعد اللہ کے حضور پہنچے، نماز پڑھی، تو یہ تجارت تمہارے لیے کامیابی کی ہے. اور اسی کے ساتھ جب تم حج کے لیے گئے اور سچے پکے مسلمان بن کر لوٹے، حلال مال کے ساتھ لے گئے، یہ تجارت تمہاری نفع بخش ہے. ورنہ تو جیسے گئے تھے وہاں پر احرام کھولا، اپنے جانور کو قربان کیا یا داڑھی پر اس طرح چلایا، وہی پر اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا کہ تو حرام مال سے یہاں پر آیا تھا. حضرت اسود کو بوسہ دینا، حضرت کعبہ کا طواف کرنا، صفا مروہ پر دوڑنا، اپنے جانور کو قربان کرنا، یہ سارا کا سارا تیرے لیے ضائع ہو گیا جیسے تو وہاں سے آیا تھا.
تھا اب یہاں سے اور بھی بڑا کمینہ بن کر وہاں سے چھوٹا کمینہ بن کر آیا تھا اب یہاں سے اور بڑا کمینہ بن کر جا رہا ہے. مسجد کے اندر جب کوئی بندہ ہوتا ہے ہم نے بچپنوں میں دیکھا اپنے ماحول کے اندر دیکھا مسجد کے سامنے کھڑے کوئی بات ہو گئی تو ہمارا دوست کہتا سنو مسجد کے سامنے کھڑا جھوٹ نہ بولنا. اس کا مطلب مسلمان اس بات کو جانتا ہے کہ مسجد کے پاس جھوٹ نہیں بولا جاتا, مسجد کے اندر جھوٹ نہیں بولا جاتا, مسجد کے اندر غیبت نہیں کی جاتی, مسجد اللہ کا گھر ہے یہاں پر عبادت کی جاتی ہے. اور یہ کیسا گھر ہے یہاں پر آ کر بھی ہم جھگڑے میں پڑے ہوئے ہیں, یہاں پر بھی بیٹھ کر ہم کفر کے فتوے نکال رہے ہیں, یہاں پر بھی بیٹھ کر ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. اب نماز کے بعد میں نہ جانے کتنے لوگ ہوں گے, مسجد کے اندر ہے تو مسجد کے ٹرسٹیان بیٹھیں گے, مدرسے والے ہیں تو اساتذہ بیٹھیں گے, اور ٹرسٹیانوں کے اندر ایک دوسرے کی خلف اشار امام ٹرسٹوں کے بارے میں سوچے گا کہ حرامی بیٹھ گئے اب کچھ میرے بارے میں فیصلہ کریں گے, وہ سارے سوچیں گے کہ یہ امام کو ہٹایا جائے اور دوسرے امام کو لایا جائے, اس کے عمل ٹھیک نہیں. وہ دونوں ایک دوسرے کے بارے میں کس طریقے سے اللہ کے گھر کی آپ خدمت انجام دے رہے ہیں جبکہ اللہ کو آپ کی خدمتوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے. خانہ کعبہ میں بیٹھے ہوئے حج کے لیے گئے, فوٹوز نکال رہے ہیں, سیلفیز نکال رہے ہیں, واٹس ایپ پہ شیئر کر رہے ہیں, فیس بک پہ شیئر کر رہے ہیں, لائک مانگ رہے ہیں, کمنٹس مانگ رہے ہیں. یہ بڑے حرامی ہیں جو لائک اور کمنٹس مانگ رہے ہیں, اور جو لائک اور کمنٹس کر رہے ہیں وہ جھوٹے ہیں, وہ تو گناہ کر ہی رہے ہیں. آپ ان کے کمنٹ کر کے ان کو لائک کر کے ان کے گناہ میں برابر کے شریک ہو رہے ہیں. یہ کیسے تجارت اب اللہ کے ساتھ میں کر رہے ہیں. میں گاڑی لیتا ہوں تو میں یہ سوچتا ہوں کہ اس کے اندر کبھی نقصان نہیں ہونا چاہیے, جبکہ یہ کبھی امکانات ہے ممکن کہ میں گاڑی لے کے چلوں کوئی ٹھوک دے, میں تو سنبھال کے چلا رہا ہوں کوئی دوسرا پیچھے سے آگے مار دے, اس کے اندر امکانات ہیں. میں ایک کاروبار کرنے جا رہا ہوں اس میں اپنا پیسہ انویسٹ کر رہا ہوں اپنا مال لگا رہا ہوں, یہ سوچ کر کے اس میں فائدہ ہو, جبکہ میں اس بات کو جانتا ہوں قطعی طور کے اوپر اس بات کو میں جانتا ہوں ممکن اس کے اندر نقصان موجود ہو. لیکن اللہ رب العزت نے جو اپنے ساتھ میں آپ کا معاملہ رکھا اس میں یہ فرمایا ان الذین یتلون کتاب اللہ, کہ جو لوگ اللہ کے لیے کلام پاک کی تلاوت کرتے ہیں. امام ابو بکر الجساس اپنے احکام القرآن کے اندر اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں, تفسیر ابن کثیر کے مصنف اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں, تفسیر مدہری میں قاضی اسلام نے سب پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں, تفسیر بیضاوی میں قاضی بیضاوی لکھتے ہیں. یہ وہ تجارت ہے کہ جس کے اندر دور دور تک نقصانات کے شائبے نہیں ہیں. قرآن کی تلاوت یہاں تک کہ ایک مفسر نے تو لکھ دیا کہ قرآن کی تلاوت اگر آپ نے بظاہر دکھاوے کے لیے بھی کی ہے تو قرآن کی وہ تاثیر وہ برکت ہے کہ وہ دکھاوے کی آپ کو ختم کرے گی, اور آپ کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ اور وہ آواز, وہ جو فضا جس نے اس کو سنا, وہ فضا جو قرآن کے حروفوں کو محسوس کیا, جو آپ کی رحمت کی طرف اللہ کے عرش کی طرف گئے, وہ تمام کے تمام کا روز محشر گواہ بن جائیں گے کہ یا اللہ تو اس کے لیے جہنم کا فیصلہ کر رہا ہے. یہ تو وہ ہے جس نے ایسے موقع سے 11:40 پر گھڑی گواہی دے گی کہ میں کاٹا ٹک ٹک کے ہو رہا تھا اور یہ قرآن کی تلاوت کر رہا تھا, یا اللہ تو کیسے اس کو جہنم کے فیصلے سنا سکتا ہے. وہ ہوا کہے گی کہ یا اللہ زمانہ بڑا برائی میں چل رہا تھا, لوگ گانوں میں تھے, لوگ موسیقی میں تھے, مگر اس نے مجھے قرآن تیرے قرآن کی تلاوت کے ذریعے میرے اندر ایک راحت کو پہنچایا تھا. اس کو تو نہیں پتا کہ آپ دکھاوے کے لیے کر رہے تھے یا کس چیز کے لیے کر رہے تھے. تو وہ سارے کے سارے کھڑے ہو جائیں گے آپ کی گواہی دینے کے لیے, اور اللہ کے یہاں پر ہر معاملے میں گواہی ہے. جب یہ گواہی دیں گے تو آپ کی کامیابی کے فیصلے ہوں گے. اللہ کے ساتھ سے آپ معاملہ کریں گھر سے دکھاوا کیوں نہ ہو, اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اس کو معاف کر دیں گے. اور اس کے اندر دور دور تک امام نحوی امام صرفی جتنے بھی گزرے ہیں اس آیت کے اندر علماء بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اس آیت کے قاعدوں کو اگر آپ دیکھیں تو ایک چیز آخر میں فرمائی لن تبور, کہ جو لوگ اللہ کی کلام پاک کو پڑھتے ہیں تلاوت کو پڑھتے ہیں, ان الذین یتلون کتاب اللہ اقام الصلاۃ اور اس کے بعد نماز کو قائم کرتے ہیں, وانفقوا مما رزقناهم اور جو اللہ رب العزت نے آپ کو دیا ہے اس مال کو آپ غریبوں پر مستحقین پر اور اللہ کی وہ کام امدادی کام مساجد ہیں مدارس ہیں بیوائے ہیں یتیم ہیں ان جگہوں پر جو آپ نے آپ کو اللہ نے دیا ہے سرا وعلانیہ چھپ کر آپ نے خرچ کیا ہو یا اعلانیہ طور پر آپ نے خرچ کیا ہو, آپ اللہ سے یہ امید رکھیں یا عجور یہ امید رکھیں لن تبور لن تبور,
جب کسی جملے کے سامنے لن آ جاتا ہے، جب کسی جملے کے سامنے ما نافی آ جاتا ہے، جب کسی جملے کے سامنے لا نافی آ جاتا ہے تو اس کے اندر کے نفی کو کاٹا جا سکتا ہے، لیکن جس جملے کے ساتھ میں لن کا تذکرہ ہو وہاں پر اس کو کبھی کاٹا نہیں جا سکتا۔ تو یہاں پر یوں فرمایا کہ لن تبور، ہرگز ہرگز اس میں نقصان نہیں ہوگا، ہرگز ہرگز اس میں نقصان نہیں ہوگا۔ اور کسی مفسر نے یہاں پر اس آیت کی تفسیر میں قطعی طور کے اوپر یہ نہیں لکھا کہ آپ نے اخلاص کے ساتھ میں پڑھا، کہ آپ نے تقوی کے ساتھ میں پڑھا، آپ نے کس بنیاد پر پڑھا، قطعی طور کے اوپر نہیں لکھا، بلکہ یہ لکھا کہ جس نے اللہ کے قرآن کو پڑھا، جس نے اس کے اوپر فرض کردہ نماز کو ادا کیا، جس نے جس کے پاس میں مال تھا اس کو اللہ کی راہ میں سرًا وعلانیہ چھپ کر صحیح علانیہ طور پر صحیح خرچ کر دیا، وہ امید رکھ لے کہ اس نے اللہ سے ایسی تجارت کر لی کہ جس کے اندر نقصانات نہیں۔ کبھی کیے ہم نے ایسی تجارت؟ مدرسوں میں اگر کوئی چندے والا آ جائے تو ہم اس کو دیکھ کے سوچتے کہ یار یہ آ گیا، مسجد کے اندر اعلان ہو جائے تو دیتے ہوئے ہم سوچتے کہ یار یہ بار بار اعلان کرتے تو کچھ کام دار نہیں۔ یہ سنت رسول ہے، اللہ کے رسول نے اعلان کیا ہے غزوات کے لیے۔ آپ دیکھیں، کتابوں کا مطالعہ کریں، تاریخ کو پڑھیں، تاریخ اسلام کو پڑھیں، سیرت النبی کو پڑھیں، یہ سب تو پڑھنے کی توفیق نہیں ہے، ہم تو حدیث پڑھیں گے اور قرآن پڑھیں گے اور خود ہی مفسر بنیں گے اور خود ہی محدث بنیں گے۔ جو چیز اصل پڑھ کر اپنے اعمالوں کو آگے بڑھانے والی ہے اس کا مطالعہ ہمیں نہیں کرنا ہے۔ اس لیے میرے دوستو بزرگوں، جو بات میں نے شروع کی تھی کہ ہم میں سے کوئی نہیں چاہتا کہ ہمارے کسی مال کے اندر نقصان ہو، ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمیں فائدہ ہو۔ بس فائدہ اگر چاہتے ہیں تو اللہ کے ساتھ میں وہ معاملہ کیجیے، اللہ کے ساتھ میں تجارت کیجیے، کیونکہ اس کے اندر نقصانات کے امکانات نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ دنیا کے اندر جتنے بھی کام ہیں سب کے اندر نقصانات ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ باخر تعالیٰ